السلام, السلام على وعلى أصحاب الخصام. كربلاء إك درسقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد ناظرين محترم أو عزاداران سيد الشهداء امام حسين عليه السلام واقعا مكتبة کربلا میں جس طرح کی اور جس طرح سید و شہدہ امام حسین علیہ السلام والسلام نے اپنے جانساروں کو خدا کی بارگاہ میں پیش کیا اس سے ایک بات صاف طور سے ظاہر ہوتی ہے اور وہ یہ کہ امام حسین علیہ السلام والسلام اگر جنگ کے لیے آتے تو جوانوں کو لے کر کے آتے اگر جنگ لڑنی ہوتی تو اسلحے ساتھ لاتے گھوڑے ساتھ لاتے جوانوں کو ساتھ لاتے فوج بنا کر کے لاتے لیکن یہاں قربانیوں کے ذریعے جنگ جیتنی تھی فداکاریوں کے ذریعے کے ذریعے مارکے کو سر کرنا تھا اپنا سر دے کر کے اسلام کی سربلندی کا فریضہ انجام دینا تھا حقیقت یہ ہے کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کربلا کے واقعے میں بوڑھے بھی نظر آتے ہیں یعنی حبیب ابن مظاہر مسلم ابن اوسجا ایسے ضعیف افراد کہ جنہوں نے جنگ کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرنے کے لیے اس لیے کہ جو لوگ تھے ظاہر ہے کہ مارکہ کربلا میں یہ بات تو نہیں تھی نا کہ دشمن کے سامنے چلے جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ بھائی تیروں کا نشانہ بنا لو اور تلواروں کا نشانہ بنا لو اور ہم ہاتھوں کو روکے ہوئے ہیں ایسا کچھ نہیں تھا اس لیے کہ یہ خودکشی ہوتی یہ شہادت کی راہ میں قدم بڑھانا نہیں ہوتا شہادت کے حصول کے لیے شجاعت ضروری تھی دلیری ضروری تھی لہذا ان بوڑھوں نے بھی جو کارنامے کیے وہ یہ کیے کہ اپنی کمریں کسیں تاکہ کمر کا جھکاؤ دکھائی نہ دے اور اپنی پتلیوں کو اور بھووں کو جوانوں کی طرح سے بنانے کے لیے پیشانی کے اوپر پٹیاں باندھی تاکہ بھویں جھکی ہوئی نہ دکھائی دیں بوڑھے اپنے آپ کو جوان بنا کر میدان جنگ میں آئے مقصد شہادت تھا لیکن شجاعت اور دلیری کے ساتھ لڑتے لڑتے شہادت کے جام کو نوش فرمایا یہ ایک بنیادی چیز ہے کہ جو مکتب کربلا میں نظر آتی ہے نے عرض کیا کہ فیداکاری کا جذبہ تھا اور دشمن کو اس کی حقیقت دنیا والوں کے سامنے دکھانی تھی دشمن کی حقیقت کیا ہے دشمن انسان ہے یا حیوان ہے انسانیت کے پتلے ہیں یہ لوگ یا درندے ہیں یا بھیڑیے ہیں آج ہم داعش کا ذکر کرتے ہیں تکفیریوں کا ذکر کرتے ہیں کہ جو آسانی سے گلے کاٹ دیتے ہیں جو زندہ جلا دیا کرتے ہیں انسانوں کو جو گھروں کو اجار دیا کرتے ہیں جو ماؤں کے شکموں کو چاک کر کے ان کے بچے نکال لیتے ہیں جو درندگی کی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں یہ بات ہماری سمجھ میں آ ہی نہیں سکتی تھی اگر امام حسین علیہ السلام جوانوں کے علاوہ بوڑھوں اور بچوں کو اپنے ہمراہ نہ لے آتے اور ان بوڑھوں اور بچوں کی قربانی کے ذریعے یہ بات ثابت نہ کرتے حسین کے مقابل میں جو آنے والے تھے وہ انسان نہیں تھے بلکہ درندے تھے اور بھیڑیے تھے امام حسین علیہ السلام نے بچوں اور بوڑھوں کو بھی اس وادی میں قربان گاہ میں پیش کر کے یہ ثابت کیا کہ دائشیت یا خوارج کا چلن یہ جو عالم اسلام کے اندر چور دروازوں سے گھس آئے ہیں ان کا چہرہ ظاہر کر دیا جائے اور واقعی اسلام کا چہرہ اپنی قربانیوں اور فیداکاریوں کے ذریعے ظاہر کیا جائے یہی وجہ تھی کہ اپنے ہمراہ جوانوں کو لے کر کے آئے تھے جو سینے کے اوپر برچی کا پھل کھائیں ام لیلہ کا لال جناب علی اکبر ام فروہ فروا کے نوجوان بیٹے جناب قاسم ابن حسن جناب زینب کے دو نو نہال جناب عون و محمد اور جناب رباب کی چھے ماہ کے نشانی جناب علی اصغر یہ شہادتوں کے وہ مرقے تھے یہ قربانیوں کے وہ نمونے تھے کہ جنہوں نے پوری دنیا کو صبح قیامت تک کے لیے یہ باور کرا دیا کہ حسین جن لوگوں کے مقابلے میں تھے وہ مسلمان نہیں تھے حسین نے جن لوگوں کے مقابلے میں قربانیاں پیش کی اور فداکاریاں کیں وہ انسان تک نہیں تھے حسین جن لوگوں کے مقابلے میں آئے تھے وہ ایسے درندے تھے کہ جنہیں پھول سی علی اصغر کی گردن کے مقابل میں تیرے سے شعبہ چلانا پسند تھا اور نہ صرف پسند تھا بلکہ علی اصغر کی پھول جیسی گردن کو نشانہ لگانے کے بعد خوشی کے غلغلے کا بلند کرنا ان کی درندگی کا بین ثبوت ہے حسین نے تو علی اصغر کو فیدا کر دیا حسین نے تو اون و محمد کو فیدا کر دیا حسین نے تو قاسم و علی اکبر کو فیدا کر دیا اپنے جوان بھائیوں کو قربان کر دیا اور اپنے بوڑھے صحابیوں کو بھی خدا بند عالم کی بارگاہ میں فیدا کر دیا لیکن اس فیدا کاری نے اس جاں بازی نے ان قربانیوں نے اور ان شہادتوں نے جو تصویر دنیا والوں کے سامنے پیش کی ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم یہ تصویریں زیادہ سے زیادہ دنیا والوں کے سامنے پیش کریں اور پیش کرنے کے بعد یہ بتائیں کہ حسین کا مقصد اور مقصد آج بھی زندہ ہے اور آج بھی یہ قربانیاں اور یہ فداکاریاں مختلف ملکوں میں جاری ہیں اور آج بھی یزیدی لشکر داعش اور جبت نصرہ اور القاعدہ اور طالبان کی شکل میں درندگی کے نمونے پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں وہ درندے ہیں وہ انسان بھی نہیں ہے مکتب حسین مسلمانوں کا مکتب ہے فدا کا مکتب ہے ایمان والوں کا مکتب ہے خدا کی راہ میں فدا کرنے والوں کا مکتب ہے اور خدا کی راہ میں اپنی جان کی بازی لگانے والوں کا مکتب ہے اور جلتی ہوئی ریت کے اوپر اپنے سوکھے گلے کٹانے والوں کا مکتب ہے ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم کربلا کو اس زاویہ نگاہ سے دیکھیں اور دنیا والوں کو دکھانے کی کوشش کریں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ